ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. ہر طرح کی تعریف و توصیف لائق و سزاوار ہے. ہر چیز کے خالق و مالک اللہ رب ذوالجلال والاکرام کے لیے اور درود و سلام نازل ہو جملہ انبیاء کرام علیہم السلام پر خصوصاً محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما باركت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشین اور بہنوں گزشتہ دو ہفتوں سے ایک خاص عنوان عمل صالح کیجیے اور خوشگوار زندگی پائیے کے عنوان سے خطبہ جمعہ آپ کے سامنے پیش ہوئے. انشاءاللہ الرحمن اسی سلسلے کے کام کڑی آج کی اس خطبے بھی آپ کے سامنے بیان کیا. اللہ ہمیں صحیح کہنے صحیح سننے صحیح سمجھنے اور صحیح باتوں پر عمل کرنے کی توفیق پر ہم
तिलावत करता आयत करीमा का बिल्कुल ही सीधा साधा तर्जमा से बात करता माद अल्लाह الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات अल्लाह ने तुम में से उन लोगों से वादा किया है जिन्होंने ईमान कबूल कर लिया और अच्छे आमाल करना शुरू किया ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وعدہ نمبر ایک کہ اللہ ضرور کی ضرور تمہیں روح زمین کا خلیفہ بنا دے گا جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں کو خلیفہ بنا چکا ہے وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ اور دوسرا وعدہ ہے کہ اللہ تمہارے لیے تمہارے اس دین کو مضبوط بنا دے گا جسے اللہ نے تمہارے لیے پسند کیا وَلَيُمَكِّنَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا اور تیسرا وعدہ ہے کہ اللہ ضرور بھی ضرور تمہارے خوف کو امن و امان سے بدل دے یعبدوننی لا یشرکوننی شیئا شرط یہ ہے کہ تم میری عبادت کرو اور میری عبادت میں کسی کو شریک مت کرو فمن تولی بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون تو جو کوئی انسان اس کے بعد کفر کرے گا یا ناشکری کرے گا تو وہی انسان حقیقت میں حد سے بڑھا ہوا فاسق و فاجر ہے واقعی مصلح اور نماز قائم کرو واقعی زکاة اور زکاة ادا کیا کرو واقعی و رسول اور رسول کی اطاعت و فرما برداری کرو لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا سورۃ النور کی ان دو آیات کریمہ میں اللہ نے اہل ایمان سے تین وعدے کیے لیکن ان وعدوں کی تکمیل کے لیے بنیادی طور سے دو شرطیں ہیں لیکن اگر اس کی تفصیل کریں گے تو چھ شرطیں بن جائیں گے گویا جو انسان ان چھ شرائط کو پوری کرے گا وہ انسان اللہ کے فضل و کرم سے ان تینوں وعدوں کی خوشخبری اپنی زندگی میں مشاہدہ کرنے کا دے گا سنے دو شرطیں کیا ہیں یا اس کو تفصیل کریں تو چھ شرطیں کیا ہیں اسے ایک مرتبہ اپنی بیٹی لیجیے ایمان عمل صالح بنیادی طور سے تو شرط پھر عمل صالح کی تفصیل کے طور پر چار شرطوں کو بیان کیا ہے اس طرح کل ملا کر چھ شرطیں ہو جاتی ہیں وہ تین وعدوں کی تکمیل کرانا ہو تو چھ شرطیں پورے کرتی ہیں چھ شرطوں میں تفصیل کیا ہے یا یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا نمبر تین لوگ میری ہی عبادت کریں اور میری عبادت میں کسی کو شریک اور شامل نہ کریں نمبر چار اقیم الصلاۃ کہ نماز تم قائم کرو نمبر پانچ وآت الزکاۃ زکاۃ ادا کیا کرو اور نمبر چھ وہ اطیع الرسول اور رسول کے اطاعت و فرمان برداری بعد کی جو چار چیزیں ہیں
इस मुनासिब से कहा जा सकता है कि बुनियादी तौर से दो बातें, दो शर्तें हैं, तीन बातें, लेकिन दो शर्तों की तफसील अगर करना चाहे इन दो आयात में छह की वजाहत की गई है, ईमान हो, अमल सालेह हो, इबादत बिना शिर्क के गैर हो, इकामत सलात हो, इताए ज़कात हो, इताअत रसूल हो। इन छह शरायत को पूरे करने वाले इंसान गुज़श्ता ज़माने भी खिलाफत अर्ज़ी का मालिक बन चुका है और आइंदा ज़मानों में भी खलीफा क़रार पा सकता है। ईमान और अमल सालेह की तफसील तो कई बार आपके सामने आ चुकी है। यूं तो बेशुमार ईमान के दावेदार दुनिया में मौजूद हैं और इस दुनिया में डेढ़ अरब के करीब मुसलमान हैं। डेढ़ अरब, इतनी बड़ी तादाद इससे पहले कभी नहीं गिनती के दौरान। लेकिन अल्लाह के पास जो ईमान का मेयार मतलूब है, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह की जानिब से इन बातों की खुशखबरी सुनाई जा सकती है, उसके परसेंटेज बहुत कम है। जिसे आप कहेंगे ना गुफ्ता पे बयान न करना ही बेहतर, जिसका मुशाहिदा आप कर लीजिए। हर इलाके में मस्जिदें होती हैं, बल्कि मुसलमानों की पहचान मस्जिद है। जिस मोहल्ले में, जिस गांव और बस्ती में मस्जिद नहीं है, उस बस्ती को मुसलमानों की गिनती में शुमार नहीं किया जाता। अलग सी बात है, आज बहुत सारी बस्तियां ऐसी यहां मस्जिद नहीं है। तो याद रखिएगा, जिस बस्ती में मस्जिद ना हो मुसलमानों की बस्ती में जमा नहीं हो। दो आदमी हो तो दो आदमी को छोटी मस्जिद है, हर इलाके में मस्जिद है, छोटी बड़ी मस्जिद है, जामे मस्जिद में भी है। मुसलमानों के नमाज पढ़ने के एतबार से आप अंदाजा अगर लगाएंगे, इससे पहले मैं अंदाज बयान कर चुका हूं, आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि सारे लोग जुमा की नमाज भी नहीं पढ़ते हैं। पांच वक्त जोड़ दीजिए, उम्मत मुसलमान के सारे अफराद जुमा की नमाज भी नहीं पढ़ते। देखना हो अपने इलाके जवान में कब कारखाने, छोटे मोटे काम के कारखाने, वहां जाके देखिए आप, पूछिएगा मुसलमान जैसा, लेकिन अभी भी काम हो रहा हो या सो रहा हो। और अलावा इसके तालीम के नाम पर आपके हजारों बेटे, हजारों लड़के स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में जुमा के वक्त में भी तालीम में मशगूल है। वो चाहे तालीम के नाम पर हो, मशगूल हो ना, अलग सी बात है, लेकिन जुमा से वो दूर है। आपके बच्चों के स्कूल की छुट्टी होती है 2 बजे, जब सारी जुमा की नमाज खत्म होती है, उसके बाद में आपकी भी नमाज छूटती है, बच्चे को भी छूटती है। ईद बकरीद की नमाज, ईद बकरीद की नमाज भी सारे मुसलमान नहीं पढ़ते। बहुत से मुसलमान ऐसे देखे हैं कि रात में देर तक जागते रह गए ईद की खुशी मनाने के लिए, लेकिन वो नमाज के वक्त में सो रहे, उड़े 10 बजे, तो कहीं नमाज नहीं हो रही। जब अपने पड़ोस का ख्याल रखिएगा, मेरी बात की तस्दीक करने की जरूरत नहीं, आप तस्दीक कर लीजिए और उसकी तफ्तीश कर लीजिए। और बड़े अच्छे अंदाज में बोलते हैं, क्या बताए, नमाज भी नहीं पढ़ सके, सो गए, ऐसे वक्त में उठे नहीं, तो उठा भी नहीं सका, उठा तो नींद नहीं खुली, यहां तक सारी जमाते खत्म हो। इसलिए मैंने कहा कि सारे लोग जुमा की, सारे लोग ईद की नमाज भी नहीं पढ़ते, तो जुमा की नमाज सब लोग कैसे पढ़ लें, जबकि आमतौर से तकरीबन अक्सर बेशतर मसाजिद में ईद और बकरीद की नमाज एक नहीं दो दो तीन तीन जमातें होती है। वो कहां से आसमान से भरी
ان کا جمع ہوتی ہے، لیکن عید ہے پھر دو دو تین تین جماعتیں کیسے ہو جاتی؟ وہ لوگ آتے کہاں سے ہیں؟ وہ آسمان سے ٹپک پڑے کہ زمین سے ہو پڑے؟ اس کا مطلب ہے کہ سب لوگ جمعہ بھی نہیں پڑھتے، اور رہا معاملہ سارے لوگ عید کی اور بقرعید کی نماز پڑھنے کی بات، وہ تو آپ کے سامنے تجربہ ہے، کوئی سفر میں ہے، کوئی حضر میں ہے، کوئی سوک میں ہے، کوئی خواب میں ہے، کوئی کاروبار میں ہے، کوئی گوشت کاٹنے میں لگا ہوا ہے، کوئی سامان بیچنے میں لگا ہوا ہے، رات بھر تو اس میں لیا ہے، لوگ کو سو گیا، اندازہ لگا نہیں ہے کہ مسلمان کتنی گنتی میں ہیں جن کو کہا گیا کہ ایمان ایمان معیار مطلوب کے مطابق ہے، اب فیصلہ کر سکتے ہم فیصدی کا تذکرہ کرنا مناسب نہیں سمجھتے. رہا معاملہ ایمان کا، یہ تو ظاہری ایمان سے متعلق بات، ایمان اس کا کتنا مضبوط ہے وہ ناپنے کا آلہ تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن ہر شخص اپنے ایمان کے ناپنے کا آلہ اپنے پاس ضرور رکھتا ہے. وہ صرف دو منٹ کے لیے گردن جھکائے گا، ایمان دھاکے گا، اپنے ایمان عقید اور نظریہ کا جائزہ لے گا، اگر اس کا دل مرا ہوا نہیں ہے، مردہ دل نہیں ہے، زمین اس کا ختم نہیں ہو گیا ہے، اس کا دل اسے گواہی دے گا کہ تمہارا ایمان تو کسی درجے میں اللہ کے مقبول نہیں ہو. کیوں؟ مسلمان نام ہوتا ہے مسلم ایمان کا، اور جب ایمان جس کے بارے میں قرآن نے کہا وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ، سست مت پڑنا اور غمگین بھی مت ہونا، اگر تمہارا ایمان صحیح سالم ہے تو تم ہی غالب رہو. جب اس قسم کی آیتیں قرآن میں پڑھی جاتی تو مسلمان قرآن مقدس کی آیت پڑھ کر اللہ کا اعتراض کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ بھی ہے کہ مسلمان سربلند اور کامیاب و کامران رہیں گے، لیکن موجودہ دور مسلمانوں کی کامرانی نظر نہیں آتی. جب ان سے کہا جاتا جب میں کہتا ہوں کہ اللہ تو میرا حال دیکھ، جب میں کہتا ہوں کہ اللہ تو میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے بندہ نامایا مال دیکھ، اپنے بارے میں فیصلہ کرو ہم سے کیوں پوچھتے ہو؟ تمہارے ایمان کا تو یہ معاملہ ہے کہ ایمان کے نتیجے میں صرف اللہ سے ڈرنا چاہیے تھا، تم نے اللہ کے علاوہ غیر اللہ چورے چماں سے ڈرنا شروع کر دیا. ایمان کا دروازہ یہ تھا کہ تمہاری پریشانی صرف اللہ کے سامنے جھکنی چاہیے تھی، تمہیں جنتر منتر کے نام پر بے شمار چیزوں پر اپنی گردن اور پریشانی کو جھکانا شروع کر دیا. تمہارا ایمان کا معاملہ یہ تھا کی امیدیں تمہاری اللہ سے وابستہ ہونی چاہیے، تم تو دوسروں کے دست نظر بنے ہوئے اور امیدیں بلکہ یقین بنائے بیٹھے ہو کہ سارا معاملہ نہیں ہو جائے. ایمان کا تقاضا یہ تھا کہ حیات و موت کے مالک اللہ کو سمجھا جاتا، تم حیات و موت کے مالک کسی گندہ اور ڈاکو اور بدمعاش کو سمجھتے ہو. ایمان کا تقاضا تو یہ تھا کہ روٹی روٹی کے مالک، روٹی دینے اور لینے کے مالک اللہ ہے، تم نے کسی حکومت اور سرکار کو تسلیم کر لیا. ایمان کا تقاضا تو یہ ہے کہ عزت و ذلت اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں ہے، لیکن تمہارا معاملہ یہ ہے تم کسی وزارت و منسٹری کو عزت سمجھتے ہو اور کسی کرسی کو اور کسی عہدہ کو احترام سمجھتے ہو. نتیجے کے طور پر اللہ کی خوش آمدی کرنے کی بجائے تم غیر اللہ کی اپنے سے بدتر انسانوں کی خوش آمدی کرنا چاہتے ہو. کہا ایمان ہے یہ منہ اور مسنون کی دال، ایسے ایمان پہ چاہتے ہو کہ تمہیں خلافت مل جائے، تمہیں اقتدار مل جائے، تمہیں حکومت آ جائے؟ نہیں. وعد اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ نے تم میں سے ایمان والوں سے وعدہ کیا. لیکن یہ بات بھی ہے کہ صرف ایمان رکھ کے آپ چاٹ کر نہیں ملیے گا، بہت سے لوگ ہیں ہمارا ایمان تو مضبوط ہے کیونکہ مسئلہ حدیث کی ہے، اس لیے مسئلہ حدیث کا نام لے کر میں بتاتا ہوں. بہت سے لوگ کہتے ہیں ہم تو اللہ کا شکر کہہ رہے ہیں، حدیث ہے کلیجہ پڑھا کر کے بولتے ہیں، ہم شرک نہیں کرتے ہیں.
इससे बड़ा शिर्क क्या होगा कि आपने अपने आप को नफ्स का पुजारी बना लिया। क्या उस इंसान को नहीं देगा जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना लिया, जो अपनी आदा वही करता है? कोई इंसान तो किसी और के सामने झुकता है जो अपने नफ्स के सामने झुके हुए, इससे बड़ा शिर्क और क्या हो सकता है? कि ये शिर्क नहीं है, उसमें ही मुबतला ना रह के हम शिर्क नहीं करते। और ऐसे अफराद की भी देखा है कि है तो अहले हदीस किताब व सुन्नत के दावेदार, लेकिन ये सिर्फ अहले हदीसों के चंद मसाइल नमाज पढ़ा हो टांग शिया की नमाज पढ़ो, सीना टांग की नमाज पढ़ो, आमीन ऐसी कहो कि मस्जिद की दीवार हो जाए, किसी कलेजा पड़ जाए, उसकी परवाह नहीं है। अगर कोई आदमी आपके बगल में हो, पांव से पांव सटाने और उंगली से उंगली सटाने का तैयार ना हो तो उसके पांव पे चढ़ जाइए, इसी का नाम अहले हदीस है। याद रखिएगा, सुबह क़यामत तक इसे अहले हदीस से नहीं पाया, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू दाऊद के नाम पर नमाज पढ़ते हैं तो अपने आप को नमाज में बिल्कुल नरम बना दीजिए ताकि दाएं बाएं को किसी को तकलीफ न पहुंचने पाए। अब तो जानवर की तकलीफ देते हैं, और उससे पहले तकलीफ तो है गरीब बजात को भी आएगी इंशाअल्लाह। बताना मकसद यह है कि इंसान समझता है कि हम तो अकीदे का पाक साफ है, अकीदे की दुरुस्तगी हमारे ही पास है, सब तो जहन्नमी गुमराह मुनाफिक है वगैरह, दालिक जन्नत के तना ठेकेदार हम हैं, हमारा बाप। और नतीजे में अगर कोई नया आदमी किताब सुन्नत की तालीमात पर इच्छा निसारी के जज्बे के साथ आपकी मस्जिद में पहली बार नमाज पढ़ने के लिए आया, वो अपने तर्ज के मुताबिक नमाज पढ़ता है, सब लोग उसे भूल किस तरह देते हैं कि लगता है कि अजीब सामान अजीबा को सामान आ गया, तो बेचारा आइंदा दोबारा हिम्मत ही नहीं करता इस मस्जिद में दोबारा जाए ताकि उसे कुछ दिन की और फायदा हो सके या कुछ दिन सीख ले। ये अंदाज होता है, हो सकता है कि बड़ी जगह है उसको ना पढ़ता हो, अपने नजर ना आता हो, लेकिन बहुत सारी मस्जिदें छोटी छोटी भी हैं, वो चिपकिदी और चिपकिदी के शोरबे का मामला है, 10-12 आदमी की सब है वहां किसी किनारा में खड़ा हुआ तब भी इंसान उसे देख ही लेगा और लोग देखते ही अंदाज से मेरे पास शिकायत आए कि वो आदमी को सुनने और सीखने के लिए आना भी चाहता है लेकिन आपकी निगाहों के इशारों से या गर्दन को हिलाकर बताने से या जबान से भपकियां कसने के नतीजे में वो दोबारा उस नसीब में जाना भी गवार नहीं करता। ये आपका अमल साले है, ईमान का तो हाथ मिलाने से ईमान कैसा हुआ और आपके अमल साले का अंदाज भी यह है, फिर आप सोचिएगा कि नहीं हमको तरक्की मिल जाए, कामयाबी मिल जाए, कामरानी मिल जाए, सरबराजी सरबुलंदी मिल जाए, अजीब सी बात है, नामुमकिन सी चीज। बस बताना था कि ईमान और अमल साले बुनियाद है जिसके नतीजे में अल्लाह की जानिब से तीन तीन वादे किए गए, वादा जबरदस्त है, हर दौर की सख्त जरूरत है। जो उस जमाने में वादा हुआ था, जिस जमाने में मुसलमानों की तादाद बिल्कुल थोड़ी गुज़श्ता में वादा लगी है, तखाफून अन यतखत्तफकुम अन्नास, डर लगा रहा था वक्त में गिड़ों तुम्हें पूछे मिले, जो मक्का के हालात है आपके सामने है, हिंदुस्तान में मक्का जैसे हालात नहीं है, और मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं कहा भी हो कि जितनी दीन पर अमल करने की आसानी आपके हिंदुस्तान की सरजमीन पर है दुनिया में किसी जगह पर नहीं है, तहदीब करो तहदीब कर लीजिए, अब जबान नहीं खोल देते जवाब पर पाबंदी है, या तो मुजाहरा कर सकते हैं और किसी का नर्क दमन कर सकते हैं और सड़क हो सकते हैं, ऐसी सहूलत कहीं नहीं है जो मुस्लिम ममालिक कहलाते हैं वहां के बोल के देखिए फौरन जेल के सलाम है, जो आजादी यहां है कहीं नहीं है, मगर थोड़ी सी परेशानी को हमको इस तरह बना दिया गया कि अक्सर लगता है कि अल्लाह अभी नौजबिल्ला लंगड़ा लूड़ा अर्श पर बैठा तमाशा देख रहा है और दूसरों के पास सारा इख्तियार चलाया कि सब कुछ वही लोग कर लेंगे, हम भी उसी को मान
مار کے بیٹھے لگے اللہ کچھ کر نہیں سکتا، اب کوئی ہی کریں گے۔ کسی نے بیان دے دیا کہ نازی کے سلسلے میں سارے لوگوں کو سمجھ ملے گی، مسلمانوں کا نام نہیں لیا، اپنے اپنے درد ہو گیا، پتا نہیں کیا ہوگا۔ ایک بڑی ہستی نے ایسا بیان کر دیا۔ وہ کیا ہستی ہے بھائی؟ اس پہ دنیا ہستی ہے۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آدمی اسی کو سب کچھ سمجھتا ہے۔ اس قسم کی باتیں وہ بولتا ہے جس کے اندر گہرائی نہیں ہوتی ہے۔ جو اچھل قسم کا انسان ہوتا ہے اس کی زبان سے ایسی باتیں نکل جاتی ہے۔ ورنہ یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر اس کے دل میں اس قسم کی بات بھی ہے تو زبان سے نکلی ہوئی بات تو تھوڑی ہے۔ کبرت کلمت تخرج من افواہہم، جو ان کی زبان سے بات نکلی ہے بڑی بات تو ہے، لیکن اس سے زیادہ عداوت اور دشمنی ان کے دل میں پیوست چھپی ہوئی ہے۔ کیا ہم نے ان کی عداوت اور دشمنی کو کھرچنے کی کوشش کی ہے؟ کیا ہم نے کبھی رواداری کا ثبوت دیا ہے؟ کبھی ہم نے برادران وطن کے سامنے اسلام کی تبلیغ ارشاد کی ہے؟ کیا ہم نے قرآن مقدس کی تعلیم اور سے آشنا کرایا ہے؟ کبھی حدیث رسول اللہ سے سنانے کی کوشش کی ہے؟ کبھی دعوت و تبلیغ کا فریضہ ہم نے انجام دیا ہے؟ ایمان ہمارا ہے تو اپنے پاس محدود کر کے رکھا ہے، اور عمل صالح ہمارا ہے تو اپنی مسجدوں میں محدود کے رکھا ہے۔ بھائیو، پھر اس ایمان عمل کے نتیجے میں سوچتے ہیں کہ آپ کو خلیفہ بنا دیا جائے گا، خلافت عرضی کا سہرا آپ کے سر پہ ڈال دیا جائے گا، سربلندی اور سربلندی آپ کو مل جائے گی، سوچنا بہتا ہے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ اگر کوئی انسان عقیدے کی درستگی کے ساتھ اچھے اعمال کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے تو اسباب و وسائل کی قلت و کمی کے باوجود اللہ اسے پستی سے اٹھاتا ہے اور بلندی کے اعلیٰ مقام پر پہنچا دیتا ہے۔ کہتے ہیں جادو ہو جو سر چڑھ کے ہو۔ اگر آپ بھی اس قسم کے کام کریں گے تو اللہ کے یہاں سے نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اسباب پیدا کر۔ لیکن ہمارا معاملہ تو کیا ہے، ہم کبھی ادھر سے لات مارا تو ادھر سے لات کھائیں تو ادھر، نہ ہمارے پاس سیاسی بصیرت ہے نہ سیاسی شعور ہے۔ ایک مسئلہ اگر کوئی آدمی کچھ کرنا بھی چاہے یہ اس کے لیے کام کرنے والا ہے، یہ مسلمانوں کا ووٹ کاٹنے والا ہے، یہ اپنا حکومت کے راستے میں روڑا اٹکانے والا ہے، یہ کہیں گے تباہ کر دیا گیا اور ہم بھی اسی تباہی میں پڑے۔ اگر سوچیں گے تو بہت ساری باتیں ان شاء اللہ اس کی ملا پر بتانا اسے دیتا کہ ایمان عمل صالح کے نتیجے میں اللہ نے چھ وعدے کیے، چھ شرطیں رکھے تو تین وعدوں کی تکمیل کا اعلان کیا۔ پہلا وعدہ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، جس طرح پہلے کے لوگوں کو خلافت دی گئی، ایمان والے اگر اپنے ایمان کے ساتھ اچھے اعمال بجا لائیں گے تو اللہ انہیں بھی خلیفہ بنا دے۔ مکہ میں یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے؟ مدینہ پہنچے، مدینہ کی اسلامی ریاست قائم، جو چھوٹی سی ریاست نے پوری دنیا میں اسلام کا خلق علیہ توحید پہنچا دیا، اس کا پرچار ہو گیا، اس کی دہشت و حیرت بیٹھ گئی کہ ایسے جیالے پیدا ہوئے ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیر نگرانی دنیا کی اصلاح کی خاطر اپنے اندر وہ قوت و طاقت پیدا کیے ہیں کہ نتیجتاً اصلاح کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں کو موہا جا سکتا ہے اور قتل مار دیا سکتا ہے۔ الحمدللہ صاحب اکرام کے ذریعے خلفاء راشدین کے ادوار کو دیکھیے، اندازہ ہو جائے گا کہ چلیس سالوں کی مدت میں، خلافت کے زمانے صرف 30 سال ہے، اس 30 سالہ خلافت کے دور میں، پھر حضرت امیر معاویہ کے زمانے میں، اور پھر اس کے بعد کے دور میں جو مسلمانوں کا معاملہ اور پوری دنیا میں اسلامی تاریخ کی نشاط ثانیہ کا معاملہ ہوا آپ کے سامنے۔ وعدہ کیا تھا؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، زمین میں خلیفہ، خلیفہ کہتے ہیں با اختیار مخلوق، انشاءاللہ اس کی مثال آئندہ ہوتا۔ خلیفہ اور خلافت کیا ہے، اس کی ذمہ داری کیا ہے،
تیسرا لفظ کی بدعت مانگنا، یہ پہلا بات ہے. دوسرا بات ہے وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ، جس دین کو اللہ نے ہمارے لیے آپ کے لیے چنا ہے، پسند کیا ہے، وہ دین اسلام ہے، اللہ اسے مضبوط کر دے گا، اس پر عمل کرنا آپ کے لیے آسان کر دے گا. کیا کہا اللہ نے؟ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، پسند کیا آپ کے لیے دین کے طور پر اسلام. اس دین اسلام سے ہی دشمنی ہے. پوری دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ جو دشمنی ہے اسی دین اسلام کی بنیاد پر، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر دین اسلام آپ کے پاس ہے تو آپ کو وقتاً فوقتاً مصیبتوں کو جھیلنے کے لیے تیار رہنا پڑے گا. یہ نرم گرم بستر نہیں، بھوڑوں کا سیل نہیں ہے کہ آرام سے خطرات لیتے رہیے، بلکہ اسلام کا معنی ہوتا ہے ہر کل آپ بے چین رہیے، تکلیف میں رہیے، اس معنی کر کے کہ ابھی اللہ کا پیغام ہمارے پاس ہے، ہم نے پہنچایا نہیں ہے، اللہ کے ہماری کوشش ہو سکتی ہے. اور اگر کسی کے سامنے میں زبان کھول دی ہے تو مجبوری طور سے ہماری مخالفت ہو سکتی ہے، ہمارا رابطہ بند ہو سکتا ہے، ہمیں علاقے سے نکالا جا سکتا ہے، ہمیں قتل کیا جا سکتا ہے، ہمیں جیلوں کی سلاخوں میں ڈالا جا سکتا ہے. تو میں کہہ رہا ہوں اسلام کی تاریخ آپ کے سامنے دے گی ہر کم پریشانی مصیبت. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق سب سے زیادہ تکلیف اس راستے میں انبیاء کو دی گئی، اور ان تمام نبیوں میں سب سے زیادہ تکلیف نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچائے گی. عقیدہ ہمارا کہنا کہ دنیا میں آسمان کے اوپر زمین کے نیچے کہیں بھی اللہ کے رسول سے فرق نہ کوئی انسان پیدا ہوا ہے اور نہ کوئی انسان پیدا ہوا. ان کا تو حال یہ ہے کہ سب زیادہ تکلیف انہیں کو پہنچائے گی. کیا ان سے ڈرو نہ تو میں آپ اور قسمتی ہے حق پہنچنے کے نتیجے میں تکلیف دی گئی اور ہمیں خاموش رہنے کے نتیجے میں تکلیف پہنچائی جاتی ہے. جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال تک زبان کو بند رکھا تھا، لوگوں نے ہاتھوں ہاتھ لیا، سروں پہ بنایا، ان کی خدمت میں پلکیں بچھا دی، ان کی دادیوں کو تقریب ایسا کیا کہ بڑے بڑے جھگڑوں کا فیصلہ ان سے کراتے، اپنی امانتیں ان کے پاس رکھاتے، ان کی صداقت کی قسم کھائی جا سکتی تھی، اسد الامین کے نام سے پکارے جا رہے تھے. لیکن جس دن کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کامیاب ہو جاؤ گے. تم لکل عرب والعجم، عرب ہی نہیں عجم کی بھی مالک ہو جاؤ گے. بنیاد لا الہ الا اللہ کے اقرار عرب و عجم کی ملکیت کے حصول کے لیے تو اللہ کے نبی نے ایک نعرہ لگایا تھا، وہ صفا میں چل کے عرفان کی چوٹی سے تو مخالفین ہو گئے، سارے مومنین ان کے مخالف ہو گئے. تو انہوں نے بولا تھا تم مخالفت ہوئی تھی، ہم تو بولتے بھی نہیں ہیں، صرف ہمارا نام ہے تم مخالفت ہو رہی. بات کہتے ہیں کہ تکلیف لوگوں کو اسلام سے ہے. اسلام چھوڑ دیجئے تو آپ کو داماد ہی بنے گا، آپ کو بیٹی پوتی نواسی بھی دے دیں گے، آپ کو اپنی پارٹی کا پروکتا بھی بنا دیں گے، آپ ان کے ترجمان ہی بن جائیے. یہ الگ سی بات ہے کہ جب ان کا مطلب نکل گیا تھا رسول کی مکھی کی طرح آپ کو پھینک بھی دیا جائے گا، اور مسلم لیڈروں کا ہاتھ دیکھ لیجیے. تو اگر مسلمان آپ ہیں تو تکلیف میں، اگر اسلام چھوڑ دیجیے تو سر پہ بڑھائیں گے. اللہ نے کیا کہا اللہ نے جس دین کو تمہارے لیے چنا اور پسند کیا ہے اللہ اس دین کو تمہارے لیے مضبوط بنا دے گا، وہ دین تمہارا ٹھار ہو جائے گا. لوگ تمہاری مخالفت نہیں کرنا چاہیں گے تو اسلامی اسپرٹ تمہارے اندر اس طرح پیدا ہوگی کہ تم اس کا بتانا بار مقابلہ بھی کر سکتے ہو. دین کی مضبوطی کا معاملہ یہی ہے کہ دین پر عمل کرنا آپ کو آسان ہو جائے گا اور دین کے لیے جان کی بازی لگانے کے لیے آپ تیار ہو جائیں گے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دین کی مضبوطی کا اعلان ہے اور اس کے بعد. اور تیسری چیز ہے
وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. اللہ تمہارے خوف و ہراس کو دور کر دے گا اور اس کے بدلے میں امن و امان کو لے جائے گا. آج خوف ہے نا, ہر چیز کا خوف ہے. علاقے میں ہے خوف ہے, ملک میں ہے خوف ہے, گھر میں ہے خوف ہے, باہر میں تب بھی خوف, مسجد میں بھی خوف ہے, آفس میں بھی خوف ہے. خوف سے کوئی انسان بچا ہوا نہیں ہے. ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں اندرونی اور باہری اپنے اور بیگانوں کی طرف سے کہ آپ خوف میں ہی ہیں, زندگی آپ کی خوف میں بسر ہو رہی ہے, امن نام کی کوشش ہے. آپ نے ایسی حرکتیں کی ہیں کہ گھر والوں سے بھی آپ مطمئن نہیں ہیں. بیٹوں کا آپ نے نصب حقصب کر لیا ہے, بیوی کا نصب کر لیا ہے, بہن کا چھین لیا ہے, ماں باپ کا تو احترام میں کمی کر دی ہے, رات میں گھوم پھر کے گھر میں جا رہے چور کی طرح جاتے ہیں اور چور کی طرح اچھے سے بھاگ بھی آتے ہیں. ڈر ہی تو ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کرنا ہی ہوتا ہے کہ آپ کو رات میں نیند نہیں آتی ہے, ڈر لگتا کہ بیٹا حملہ کر دے گا, بیٹی حملہ کر دے گی, شوہر بیوی حملہ کر دے گی, شوہر حملہ کر دے گا, ماں باپ کی طرف سے کوئی پریشانی آ جائے گی, پڑوس والے آ جائیں گے, کسی کی بیٹی کو آپ نے چھیڑ دیا ہے, کسی کے مال میں آپ نے نگاہ لگا دیا ہے, کسی کے ساتھ آپ نے بدتمیزی نہیں کر دی ہے, چپ سے رات میں آتے ہیں کسی طرح سے پھر آ جاتے ہیں, یہ بھی تو خوف ہے. اور بڑا خوف تو آپ کے اسلام کے اندر ہوتے ہیں کہ نام جہاں زبان کھولو گے اللہ کی سوا عبادت کے لائق کوئی نہیں ہے, تمہارا ناک کا بند کر دیا جائے گا. کلمہ کئی تھار معذر کرتا ہے بڑی ہمت کے ساتھ اذان میں اشہد اللہ الہ الا اللہ اور آخر میں لا الہ الا اللہ, اس بیچارے کی آواز کو دبانے کی کوشش ہوتی ہے, لیکن ہم میں سے کسی کو توفیق نہیں ہوتی کہ اس کی آواز پر لبیک کے اندر فجر کی نماز میں اسی طرح مسجد میں بھیڑ لگا دے جس طرح جمعہ کی نماز میں مسجد میں لگائی جاتی ہے. میرا چیلنج ہے ایک ہفتہ فجر کی نماز میں جمعہ کی طرح نماز پڑھ کے دکھا دو, حکومت کی کایا کرڑ ہو جائے گی, پوری دنیا میں تمہارا مسئلہ ہو جائے, ایک ہفتہ پڑھ کے دکھا دو. لیکن پنجوتا نمازی بھی جمعہ پنجوتا نمازی فجر کی نماز نہیں پڑھتے, رات میں گیم دیکھتے ہیں, دوست احباب سے بات کرتے ہیں, واٹس ایپ اور فیس بک پہ لگے رہتے ہیں, ٹیوٹر اور قسم کے دیگر چیزوں کے استعمال میں مگن ہیں, اس کے بعد فجر کہاں سے پڑھیں گے بھائیو؟ تو کیا اللہ نے کہا وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا, خوف کو دور کرے گا امن لے آئے گا. چاہتے ہیں ان چھ شرائط کو پورے کیجیے, ایمان لائیے, عمل صالح کیجیے, عبادت بلا شرکت گہرے کیجیے, نماز قائم کیجیے, زکات ادا کیجیے اور اللہ کے رسول کی اطاعت کیجیے, پھر دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کس طرح پورے ہوتے ہیں. انشاءاللہ باقی تفصیلات آئندہ. اللہ سے دعا الہی جو ہمیں بیمار ہونے سے بعد کامل اور عاجل عطا فرمائے, جو مقروض ہے قرض ادا کرنے کی سہولیات عطا فرمائے, جو ماخوذ کے لیے افطار ان کے لیے رہائی کے ثواب پیدا کرے, الہی دینی دنیاوی اعتبار سے جو پریشان ہوں گے اللہ پریشانی کو دور فرمائے.